अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ब्रेकिंग न्यूज विद मौजूद फखर में खुशामदीद। इमरान खान साहब के खिलाफ एक और मुकदमे का फैसला सामने आ गया है। तोशा खाना केस का आज अलग सुबह फैसला सुना दिया गया है और इमरान खान साहब और उनकी एहलिया मुहतरमा बुशरा बीबी साहिबा दोनों को 10-10 साल कैद की सजा सुनाई गई है। अदालत ने दोनों पर करप्शन और तोशा खाना के तहाइफ को गैर कानूनी तौर पर मुंतकिल करने के इल्जामात को दुरुस्त करार दिया। इसके साथ साथ दोनों यानी इमरान खान और मुहतरमा बुशरा बीबी को ये जो अदालत है इसके जज जनाब शाहरुख अर्जुमंद की तरफ से सेक्शन 409 के तहत भी 7-7 साल कैद की सजा सुनाई गई है। इसका मतलब ये है कि दोनों मुल्ज़मान को मजमूई तौर पर तोशा खाना 2 केस में 17-17 साल कैद की सजा सुनाई गई है और इसके साथ मुल्ज़मान को 1 करोड़ रुपया जुर्माना भी अदा करने का हुक्म दिया गया है। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बादी चेयरमैन और उनकी एहलिया मुहतरमा बुशरा बीबी साहिबा के फौरी तौर पर जेल से रिहाई के इम्कानात तो तकरीबन ख़त्म हो गए हैं, क्योंकि ये दूसरी सज़ा है जो इमरान खान साहब और उनकी एहलिया मुहतरमा बुशरा बीबी भुगत रहे हैं। इसके हवाले से इम्पॉर्टेंट पेशरफ्त ये भी है कि कल ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चंद और रहनुमा थे, जिनमें शाह महमूद कुरैशी साहब थे मुलव्वस उस मुकदमे में, जनाब मियाँ महमूद रशीद थे, एजाज चौधरी साहब थे और उसके साथ साथ हमाद अजहर साहब और दीगर मुल्ज़मान थे, उनको भी कल लाहौर की एक इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत की तरफ से 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है। अब इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इमरान खान साहब के खिलाफ अभी 9 मई के मुकदमात ज़ेर समात हैं और इसमें से सबसे इम्पॉर्टेंट मुकदमा वो चल रहा है जनरल फैज़ हमीद के खिलाफ, जिसकी इंक्वायरी फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल का जो जूरी है वो करी है। अब मुझे ऐसे लगता है कि इमरान खान साहब के हवाले से उनकी फौरी रिहाई के इम्कानात तो ऑलमोस्ट 0% पे आ चुके हैं। अलबत्ता ये बात ज़रूर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब इमरान खान से मिलने वाली ये जो दूसरी सज़ा है इसके खिलाफ किस तरीके से अपना जो मौक़िफ़ है वो सामने लेके आती है, क्योंकि हालिया दिनों में इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान दोनों के दरमियान जिस तरह का तनाव सामने आया है, जिस तरह के कशीदगी इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप और इस्टेब्लिशमेंट और रियासत के दरमियान मौजूद है, वो मुझे जल्दी ख़त्म होती हुई नज़र नहीं आ रही। और ये सज़ा इनफैक्ट इसी बात की तरफ इशारा है कि पाकिस्तान की रियासत किसी तौर पर भी किसी तरह का कोई रिलीफ इमरान खान साहब को देने के लिए तैयार नहीं है। क्यों? ये एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है। ये सवाल भी बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनकी लीडरशिप वो जो एहतजाज का प्लान बना के बैठे हुए हैं, क्या वो उस एहतजाज के प्लान को अमली जामा पहना सकते हैं? और हुकूमत के एक अहम वज़ीर हैं वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात जनाब अता तारर साहब ने अपने एक हालिया इंटरव्यू में इस बात का इंकशाफ किया है कि जनरल फैज़ हमीद का केस में जो है वो जनरल फैज़ हमीद और इमरान खान दोनों के 9 मई के हवाले से ताल्लुक़ को जोड़ा जा रहा है। उनका ये जो इंकशाफ है एक इंटरव्यू में वो भी बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। इन सवालात के जवाबात को तलाश करते हैं और देखते हैं कि इस वक्त जो सूरत हाल है वो इमरान खान साहब के लिए इतनी ज़्यादा शदीद ख़राब होती हुई क्यों महसूस हो रही है। पहले इस मुकदमे की बात करते हैं। माहिर कानून है हाफिज़ एहसान साहब। हाफिज़ एहसान साहब के मुताबिक ये मुकदमा उस वक्त शुरू हुआ जब सऊदी अरब की तरफ से पाकिस्तानी हुकाम यानी पाकिस्तानी वज़ीर आज़म, उनकी एहलिया और दीगर उनके वक्त के अरकान को तहाइफ मिले, जिन्हें 2018 के रूल्स के मुताबिक पाकिस्तान के मुतल्लिका महकमों में जमा कराना लाजमी था। और तोशा खाना का रूल ये है कि आपको जो तहाइफ मिलते हैं वो तहाइफ आपने वतन वापसी के ऊपर या उस मोअज़्ज़ज़ मेहमान के पाकिस्तान से रवानगी के बाद उन तहाइफ को तोशा खाना के अंदर जमा कराना होता है। ये रूल है। और तोशा खाना में जमा कराने के बाद अगर आप ये समझते हैं कि जनाब ये तोहफ़ा मैं रिटेन करना चाहता हूँ, तो फिर आप तोशा खाना का जो हुकाम है उनको एक लेटर लिखते हैं। उस लेटर की बुनियाद के ऊपर तोशा खाना की जो इंतज़ामिया है वो उस जो तोहफ़ा है उसकी मार्केट एवेल्यूएशन कराती है। मुख्तलिफ अप्रेजर्स के ज़रिए
اس کی قیمت کا تعین کرایا جاتا ہے اور جو قیمت سب سے زیادہ طے کی جاتی ہے اس کے اگینسٹ ماضی کے اندر 20% تھا، عمران خان صاحب کے دور کے اندر اس کو 50% کر دیا گیا، لیکن 50% اس وقت کیا گیا جب عمران خان صاحب نے یہ تحائف وصول کر دیے تھے۔ تو عمران خان صاحب کے اوپر یہ الزام ہے کہ جو تحائف ان کو اور ان کی اہلیہ کو ملے، انہوں نے قواعد کے برخلاف ان تحائف کو توشہ خانہ کے اندر درست طریقے سے رجسٹر نہیں کرایا، بلکہ ڈپٹی اور ملٹری سیکرٹریوں کے خطوط کے ذریعے غیر قانونی طور پر عمل کیا، یعنی تحائف کو جمع کرائے بغیر ان تحائف کی قیمت کو اپنے طور پر طے کر کے جناب یہ جو تحائف ہیں ان کو ریٹین کرنے کی کوشش کی گئی۔ عدالت میں بتایا گیا کہ تحائف کی مالیت تقریباً 3 کروڑ 80 لاکھ یورو، جو کہ پاکستانی کرنسی میں تقریباً 71.5 کروڑ روپے بتائی جاتی تھی، اس کو کم ظاہر کیا گیا اور قانونی طریقے کے برعکس ڈپازٹ کیا گیا۔ پروسیکیوشن کا موقف تھا کہ اس عمل کے ذریعے سرکاری اختیارات کا غلط استعمال کیا گیا اور تحائف کی قیمت کو جان بوجھ کر کم رکھا گیا۔ نیب نے 2022 میں اس معاملے کے اوپر اگست کے اندر ریفرنس دائر کیا، جو کہ بعد ازاں اکاؤنٹیبلٹی کورٹ میں زیر سماعت رہا۔ عدالتی فیصلے کے مطابق سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے اوپر غیر قانونی طور پر تحائف کو اپنے پاس رکھنے، اس کو بیچنے، کم قیمت پر اس کی اپریزل کرانے اور اس کے بعد یہ جو ریکارڈ کے اندر رد و بدل ہے، یہ الزامات ثابت ہوتے ہیں اور ان الزامات کے تحت ان کو جناب 10 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے، جبکہ سیکشن 409 کے تحت الگ سے دونوں ملزمان کو 7 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ اسی طریقے سے کل انسداد دہشت گردی کی جو عدالت ہے لاہور کی، اس نے بھی بانی پی ٹی آئی کے جو قریبی ساتھی ہیں، جن میں ڈاکٹر یاسمین راشد، عمر سرفراز چیمہ، میاں محمود رشید اور اعجاز چودھری کو 10 سال قید کی سزا سنائی ہے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر وائس چیئرمین جناب شاہ محمود قریشی صاحب کو 9 مئی کے اس مقدمے میں بھی بری کر دیا گیا ہے۔ اب یہ جو پیش رفت ہے، انفیکٹ مجھے ایسے لگتا ہے کہ اس کے تانے بانے کہیں نہ کہیں جا کر عمران خان صاحب کی ان تمام سوشل میڈیا پوسٹ کے ساتھ بھی جڑتے ہیں جو وہ مسلسل کیے جا رہے ہیں، اور ان پوسٹوں کی بنیاد کے اوپر اسٹیبلشمنٹ اور ریاست دونوں عمران خان صاحب کو کسی طرح کے حوالے سے جو گنجائش ہے وہ دینے کے لیے تیار نظر نہیں آتے۔ یہ وجہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور حکومت کے درمیان مذاکرات کے عمل کا بھی باضابطہ طور پر آغاز نہیں ہو سکا۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان کی آخری پوسٹ کے سامنے آنے کے بعد عمران خان کے اوپر ملاقاتوں پر پابندی گورنمنٹ کی طرف سے آفیشیلی پریس کانفرنسز کے ذریعے عائد کی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے بھی پریس کانفرنس کرتے ہوئے عمران خان کے اوپر جو ہے وہ سخت اور شدید لب و لہجہ استعمال کیا تھا، جس کا پاکستان تحریک انصاف نے بہت زیادہ برا بھی منایا تھا، اور اس کے اوپر احتجاج پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے سامنے آیا تھا۔ اب اصل سوال یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو بانی چیئرمین ہیں عمران خان، ان کی رہائی کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے پاس کون سے آپشنز موجود ہیں؟ دیکھیں، جہاں تک آپشنز کی بات ہے، ماضی میں پاکستان تحریک انصاف جب علی امین گنڈا پور صاحب خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ تھے، اس پر کم از کم 3 مرتبہ اسلام آباد پر جو ہے وہ چڑھائی کرنے کی کوشش کی گئی، احتجاج کرنے کی کوشش کی گئی، اور آخری احتجاج پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے 26 نومبر یعنی آج سے تقریباً 1 سال قبل ان کی طرف سے سامنے آیا تھا۔ اس کے بعد سے لے کر اب تک پاکستان تحریک انصاف کسی طرح کی بھی میس موبلائزیشن کرتے ہوئے کسی طرح کا ایک طاقتور احتجاج جو ہے وہ لانچ کرنے میں قطعی طور پر ناکام رہی۔ احتجاج نہ ہونا یا لوگوں کو سڑکوں کے اوپر نہ لانا، یہ انفیکٹ پاکستان تحریک انصاف کی جو موجودہ لیڈرشپ ہے، یہ اس کی ایک بہت بڑی ناکامی تصور کی جاتی ہے، اور اسی ناکامی کے پیش نظر علی امین گنڈا پور کو ہٹا کر احتجاج کا، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جناب یہ احتجاج کا ماسٹر آدمی ہے، یعنی سہیل افریدی، جو کہ انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کو بھی لیڈ کرتے رہے ہیں، ان کو یہ ذمہ داری دی گئی کہ ان کو وزیر اعلیٰ بنایا گیا تاکہ وہ عمران خان کی رہائی کے لیے منظم عوامی جدوجہد کر سکیں۔ لیکن سہیل افریدی صاحب نے ابھی تک اس ضمن میں کسی طرح کی کوئی پیش رفت نہیں کی، البتہ 2-3 جلسے ان کی طرف سے کیے گئے ہیں۔ پشاور میں 2 مرتبہ جلسہ کیا گیا ہے، 1 جلسہ کوہاٹ میں کیا گیا ہے، لیکن صرف خیبر پختونخوا کے اندر جلسے
ایسے کر کے عمران خان صاحب کو رہا نہیں کیا جا سکتا. دو صورتیں ہو سکتی ہیں عمران خان کی رہائی کی. یا تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، ریاست پاکستان کے ساتھ ڈیل کر لی جائے، ان کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کو منو ان تسلیم کرتے ہوئے اپنے لیے گنجائش کو پیدا کیا جائے اور ان کو اس بات کی یقین دہانی کرائی جائے کہ جناب ماضی میں ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں، اب ہم وہ غلطیاں نہیں دہرائیں گے، جو کہ ماضی میں پاکستان کے مختلف پولیٹیکل لیڈرشپ اسی طرز عمل کا مظاہرہ کرتے رہے ہیں. لیکن عمران خان صاحب اور عمران خان صاحب کی جماعت، اگرچہ ان کی جماعت میں بہت سارے لوگ اس بات کے خواہش مند ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان کسی طرح کا کوئی بریک تھرو ہو جائے، لیکن عمران خان صاحب انفیکٹ اسی ایک مقولے پر عمل کر رہے ہیں کہ پاور ٹاکس ٹو پاور، یعنی اگر آپ نے طاقت کے مرکز کو جھکانا ہے تب آپ کے پاس ایکولی طاقت ہونی چاہیے. لیکن اس ایکولی طاقت عمران خان صاحب نے اس بات کو تو کوئی اس پر جو ہے وہ جتنا مرضی اعتراض کرے. 8 فروری کے انتخابات کے اندر عمران خان صاحب کی جماعت جو مختلف انتخابی نشانات کے اوپر الیکشن لڑ رہی تھی، وہ لوگوں کو پولنگ سٹیشنز پر لانے اور مختلف انتخابی نشانات تک لوگوں کو لے جا کر اپنے امیدواروں کو بڑی تعداد کے اندر پنجاب میں بھی، خیبر پختونخوا میں بھی اور نیشنل اسمبلی میں بھی پہنچانے میں تو کامیاب ہوئے. اس میں کسی کو کوئی دو رائے نہیں ہے. بڑی تعداد ہے ان کی اس وقت، تقریباً 79 MNAs ڈائریکٹلی الیکٹ ہو کر وہ پہنچے ہوئے ہیں نیشنل اسمبلی میں. لیکن اس کے بعد یہ جو اکثریت تھی، اس کو ایک مکمل شکل دینا، ایک ایسی شکل دینا جس کے ذریعے وہ پاور گریب کر سکیں، پاکستان تحریک انصاف اس میں ناکام رہی ہے. اب یہ بات تو طے ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی موجودہ لیڈرشپ عمران خان صاحب کے موقف کو بدلے بغیر اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل نہیں کر سکتے. تو دوسرا آپشن آ جاتا ہے احتجاج کا. احتجاج کے لیے بھی ضروری ہے کہ بڑی تعداد کے اندر، لاکھوں کی تعداد کے اندر لوگ سڑکوں پر موجود ہوں چاروں صوبوں میں، تبھی ایک پریشر اسٹیبلشمنٹ یا حکومت کے اوپر آئے گا. لیکن بدقسمتی سے پاکستان تحریک انصاف محض خیبر پختونخوا کی حد تک ہی لوگوں کو موبلائز کرنے میں ناکام رہی ہے، کیونکہ وہاں پر ان کی حکومت ہے اور وہاں پر ان کو اپنے طور پر سرکاری وسائل کے اوپر اور لوگوں کو موبلائز کر کے سڑکوں پر لانے کا ان کے پاس موقع بھی موجود ہے. جبکہ دیگر 3 صوبوں میں صورتحال اس کے بالکل مختلف ہے. پاکستان تحریک انصاف کے متعدد مرتبہ احتجاج کی کال دیے جانے کے باوجود پنجاب، سندھ اور بلوچستان سے پاکستان تحریک انصاف لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد، تو کیا ایک معمولی تعداد کو بھی نکالنے میں ناکام رہی، جس کی بنیاد یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو پنجاب کی لیڈرشپ ہے، جو پنجاب کی تنظیم ہے، وہ مکمل طور پر انڈر گراؤنڈ ہے اور تنظیم کی عدم موجودگی میں کارکن یا عام ووٹر کو باہر نکالنا قطعی طور پر ناممکن صورتحال ہے. اسی پرسپیکٹو کے اندر جنرل فیض حمید کیس کا فیصلہ ہوتا ہے اور جنرل فیض حمید کو بھی 14 سال قید کی سزا ملتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ISPR کی طرف سے جو پریس ریلیز جاری کی جاتی ہے، اس کا آخری پیراگراف ہے کہ دیگر معاملات میں ان کی مداخلت، خاص طور پر سیاسی معاملات میں مداخلت کے ایشو کو الگ سے دیکھا جا رہا ہے. اور یہی وہ نقطہ ہے جس کے اوپر جناب عطا تارڑ صاحب نے ویو نیوز کو ایک انٹرویو دیا اور اس انٹرویو میں انہوں نے اس بات کو تسلیم کیا کہ 9 مئی میں عمران خان صاحب اور جنرل فیض حمید اس کے تعلق کو جوڑا جا رہا ہے. یعنی وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ یہ تعلق، یہ جو 2 کڑیاں ہیں، جیسے ہی جڑ جائیں گی عمران خان صاحب کا بھی ملٹری ٹرائل کیا جائے گا جنرل فیض حمید کے ساتھ، کیونکہ اس معاملے میں آرمی ایکٹ بالکل واضح ہے. آرمی ایکٹ کے تحت کسی بھی ریٹائرڈ یا حاضر سروس جنرل کا یا کسی ملٹری اہلکار کا کورٹ مارشل کیا جا سکتا ہے، اور وہ کورٹ مارشل جو ہے وہ فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کے تحت قائم ہونے والی جوری کرتی ہے. اب افواج پاکستان میں بغاوت کرانا یا بغاوت کرانے کی کوشش کرنا، چاہے اس کے لیے سویلینز کی طرف سے جو ہے کسی فوجی اہلکار کو جو ہے وہ اکسایا جائے یا ملٹری اہلکاروں کی طرف سے سویلین قیادت کے ساتھ گٹھ جوڑ کر کے صورتحال کو کشیدہ کرنے کی کوشش کی جائے، دونوں معاملات کے اندر سویلینز کی انوالومنٹ کے ثابت ہونے کے بعد سویلینز اور جو
मिलिट्री एहलकार है सब का जो कोर्ट मार्शल है वो किया जा सकता है। आर्मी एक्ट के अंदर ये बात वाज़े तौर पर तहरीर है। अब अगर अता तारड़ साहब की बात देखें तो ये मामला यहाँ पर अभी ख़त्म नहीं हो रहा। इमरान खान साहब के लिए असल मामला है जनरल फैज़ हमीद केस और 9 मई केस, और जैसे ही उस मामले के अंदर ये जो कनेक्शन जिसका एतराफ़ जनाब अता तारड़ साहब की तरफ से किया गया है कि इसको जोड़ने की कोशिश की जा रही है, जैसे ही ये ताल्लुक जुड़ जाएगा, ये कनेक्शन जुड़ जाएगा, तो फिर इमरान खान साहब और जनरल फैज़ हमीद का मुश्तरका तौर पर कोर्ट मार्शल किया जाएगा और अफवाज पाकिस्तान में बगावत कराने की जो सज़ा है वो बहुत ज़्यादा सख्त है, कैपिटल पनिशमेंट। तो इसका मतलब ये है कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सर्वाइवल है वो महज एक नुक्ते के ऊपर जो है वो टिकी हुई है, और वो एक नुक्ता है कि क्या इमरान खान साहब एक कदम पीछे हटाएंगे, और अगर इमरान खान साहब एक कदम पीछे हटाएंगे तो फिर उसके बाद अगली सूरत हाल क्या बनेगी। और इमरान खान साहब अगर अपने मौक़िफ़ पर कायम रहते हैं तो ऐसी सूरत हाल में इमरान खान साहब और उनकी जो जमात है यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, दोनों का मुस्तकबिल क्या होगा, क्या उनको पॉलिटिकल ग्राउंड मिलेगी। और शायद यही वजह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप किसी प्लान बी के ऊपर वर्किंग करने के लिए तैयार नजर आती है, यानी माइनस इमरान खान फार्मूले के ऊपर। और देखना यह है कि ये माइनस इमरान खान फार्मूला कब एग्जीक्यूट होगा, जिसकी बज़ाहिर तैयारियां तो वाज़े नज़र आ रही हैं। और ये बात है कि इमरान खान साहब का फौरी तौर पर अब जेल से बाहर निकलना तो कतई तौर पर आउट ऑफ क्वेश्चन है, और रिलीफ मिलना अदालतों से इसका भी इम्कान बिल्कुल सिफर है। लिहाजा ये जो सज़ा है इसके ऊपर तो अमल दरामद अब होके ही रहेगा। अपने अगर ज़रूरी इज़हार कीजिएगा। आपको बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।